अस्सलाम वालेकुम। 8th क्लास बेटा हमारा लास्ट क्वेश्चन रहता था सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की इस्तकामत। तो आज हम पढ़ते हैं सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की इस्तकामत के बारे में कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने किस तरह से इस्तकामत का मुज़ाहरा किया। जब उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया तो अल्लाह के पैगंबर के शाना बशाना खड़े होने के लिए किन किन मुश्किलात का सामना किया उन्होंने, और उन्होंने किस तरह से इस्तकामत का मुज़ाहरा किया। तमाम सहाबा कराम मुख्तलिफ मुसीबतों में गिरफ्तार रहे, कफ़ार उनको तंग करते थे, तरह तरह के मुजालिम उन पर ढाते थे, लेकिन सहाबा कराम का ईमान कभी भी मुतज़लज़ल नहीं हुआ था। वो हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े रहे, तकलीफ़ें बर्दाश्त की, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह से पीछे ना हटे। मुख्तलिफ सहाबा कराम को मुख्तलिफ तरह की मुसीबतों का सामना करना पड़ा, लेकिन वो अल्लाह के दीन से एक कदम भी पीछे ना हटे। अब आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे हज़रत ख़बाब बिन अल-अरत के बारे में। यूँ तो तमाम सहाबा कराम ने बहुत सी मुश्किलात का सामना किया, यहाँ चंद एक का जिक्र है। तो आज हम हज़रत ख़बाब से शुरू करते हैं कि हज़रत ख़बाब ने जब इस्लाम कबूल किया तो उन्होंने किस किस मुसीबत का सामना किया। हज़रत ख़बाब बिन अल-अरत फरमाते हैं कि एक दफ़ा हमने अपने प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी मुसीबतों का हाल बयान करके दुआ की दरख्वास्त की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहले लोगों के साथ क्या कुछ हुआ, क्या आप लोगों ने नहीं देखा? किसी को आदमी को ज़मीन में गाड़ दिया गया, उसे आरे से चीरकर 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए ख़बाब, आपसे पहले जो लोग थे उनको भी इस्लाम की खातर बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। किसी आदमी को जिंदा ज़मीन में गड़ा खोद कर गाड़ दिया, और ज़ालिमों ने सिर्फ इस पर इक्तफ़ा नहीं किया बल्कि उसको जिंदा आरे से चीरकर 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। कहते क्या थे कि इस्लाम छोड़ दो, लेकिन अल्लाह का वो नेक बंदा इस्लाम पर कायम रहा, अपनी जान दे दी लेकिन इस्लाम से नहीं हटा। और इसी तरह एक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाक़या बयान किया कि किसी को लोहे की कंगियों से उसका गोश्त चीर चीर कर लग कर दिया गया। यानी एक जिंदा इंसान को लोहे की कंगियों से गोश्त अचीलना यानी खींचना कितना तकलीफ दे मरहला है, लेकिन कफ़ार अपनी हरकतों से बाज नहीं आते थे। हज़रत आदम से लेकर क़यामत तक ये सिलसिला जारी रहना है। जिसने भी दीन का बोलबाला करना है उसने इन तकलीफ़ों को बर्दाश्त करना है कि हमें थोड़ी सी भी तकलीफ़ पहुँचती है तो किस कदर तकलीफ़ होती है। अब अल्लाह के उस बंदे को देखें जिसको ज़िंदा ज़मीन में गाड़ दिया गया, और उसके बाद फिर उसके ज़िंदा गाड़ने के बाद उसको सिर्फ इसी पे इक्तफ़ा नहीं किया बल्कि उसको आरे के साथ 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। इसी तरह से एक आदमी को लोहे की कंगियों से उसका गोश्त अलहदा करना किस कदर तकलीफ दे मरहला है, लेकिन वो इस्लाम से नहीं हटे, वो इस्लाम पर कायम रहे हैं। यानी अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले लोगों की मिसालें देकर क्या साबित करना चाहा था कि इस्लाम की खातिर शुरू से ही लोगों ने दीन के लिए तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। इसलिए ए ख़बाब, अगर आपको दीन की खातिर तकलीफ़ बर्दाश्त करनी पड़ती है तो आपको करना होगी, क्योंकि अल्लाह के दीन का बोलबाला करने के लिए हमेशा से इन चीज़ों का सामना करना पड़ता है। फिर हज़रत ख़बाब अलैहिस्सलाम को किन किन तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा वो हम देखते हैं कि किस किस तरह हज़रत ख़बाब के साथ लोगों ने, कफ़ार ने किस तरह जुल्म ढाए और किस तरह से उन ज़ालिम का उन्होंने सामना किया। हम ये सारा कुछ हम इधर पढ़ते हैं कि किस किस तरह से उन्होंने इन कफ़ार की मुश्किलात का सामना किया था। हज़रत ख़बाब रज़ी अल्लाह अन्हु को ज़मीन पर लटा दिया गया, यानी ज़मीन पर पहले कोयले दहकाए गए हैं, उसके बाद हज़रत ख़बाब को उन पर लटा दिया गया और एक आदमी उनकी छाती पर पाँव रखे खड़ा रहा ताकि करवट ना बदल सके। यानी इतनी ज़्यादा तकलीफ़ें कि कोयले पहले दहकाए गए हैं, जब कोयले अच्छी तरह से दहक गए हैं तो फिर हज़रत ख़बाब को उन पर लटा दिया गया। और एक शख्स उनकी छाती पर क्यों खड़ा था? ताकि वो करवट ना बदल सके और वो अल्लाह का नाम देते रहे, यहाँ तक कि कोयले आप रज़ी अल्लाह अन्हों के जिस्म की चर्बी पिघलने से खुद ही ठंडे पड़ गए। यानी कफ़ार कहते थे कि ख़बाब, अल्लाह का नाम छोड़ दो, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम छोड़ दो तो हम तुम्हें छोड़ देंगे। हज़रत ख़बाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम पर कायम रहे, उन्होंने
اس سے نہ ہٹنے کی انہوں نے اس سے ہٹنے کا سوچا بھی نہیں تھا، لہٰذا یہ نشان عظمت و استقامت کے تمغے کے طور پر ساری عمر کے لیے آپ رضی اللہ عنہ کے جسم پر ثبت ہو کر رہ گئے۔ یعنی یہ جو نشان پڑے تھے یعنی کوئلے دہکے ہوئے تھے اور وہ آپ کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کے اندر گھس گئے تھے کیونکہ چربی پگھل رہی تھی۔ وہ نشان جو تھے ساری زندگی حضرت خباب رضی اللہ عنہ کے جسم پر لگے رہے، لیکن حضرت خباب رضی اللہ عنہ نے اسلام کو نہیں چھوڑا۔ اسلام کی خاطر انہوں نے تمام طرح کی تکلیفیں برداشت کی۔ اسی طرح ایک اور صحابی ہیں حضرت خبیب رضی اللہ عنہ۔ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کو سولی پر لٹکا دیا گیا، یعنی تکلیف کی انتہا دیکھیں کہ سولی پر لٹکا کر نیزوں کے کچوکے اور تلواروں کے گاؤ لگا کر اذیتیں دی گئیں، یعنی تلواروں کے ساتھ اور نیزوں کے ساتھ ان کو مار رہے تھے اور پوچھتے تھے، خبیب اب تو آپ چاہتے ہوں گے کہ کاش میری جگہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر وہ حضرت خبیب کو کہتے تھے کہ آپ چاہتے ہوں گے کہ محمد میری جگہ ہوتے اور وہ اس تکلیف کو برداشت کرتے، لیکن حضرت خبیب رضی اللہ عنہ نے جو جواب دیا، اسلام کی خاطر تکلیفیں برداشت کی اور جو جواب دیا وہ تاریخ میں لکھا جا چکا ہے اور وہ سنہری حروف تا قیامت رہیں گے کہ انہوں نے کفار کو کیا جواب دیا تھا۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے 100 اس طرح کی اذیتیں دے دے کر مارا جائے اور زندہ کیا جاتا رہے، مجھے منظور ہے، لیکن یہ گوارا نہیں کہ میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں میں ایک کانٹا بھی چبھے۔ یعنی انہوں نے کفار کو ستم ظریف جو ظلم کر رہا تھا، اس نے پوچھا تھا نا، ظلم جو تلواروں اور نیزوں کے ساتھ تکلیفیں دے رہا، ستم ظریف کہتے ہیں ظلم کرنے والے کو، تو وہ کہہ رہا تھا کہ خبیب آپ تو چاہتے ہوں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری جگہ ہوتے، تو انہوں نے جو جواب دیا وہ کیا ہے، مجھے 100 دفعہ اس طرح اذیتیں دے دے کر مارا اور زندہ کیا جاتا رہے، مجھے منظور ہے، لیکن میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں میں ایک کانٹا بھی چبھے وہ مجھے کبھی بھی گوارا نہیں ہو سکتا۔ یعنی ان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت، اللہ کے ساتھ محبت کی انتہا دیکھیں کہ وہ کہتے میں تو برداشت بھی نہیں کر سکتا کہ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں میں ایک کانٹا بھی چبھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم صحابہ کرام کی محبت جو تھی اس کی تو ہم مثال دے ہی نہیں سکتے۔ ہم تو اپنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے قدموں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ وفاداری نبھائی ہے، اس کی مثالیں تا قیامت ہمارے سامنے موجود رہیں گی۔ اس شہید راہ وفا نے مرنے سے پہلے جو اشعار کہے ان میں سے ایک یہ ہے، یعنی جب وہ شہید کیا جا رہا تھا ان کو، تو انہوں نے جو اشعار کہے ان میں سے ایک یہ تھا، جب میں ایمان کی حالت میں جان دے رہا ہوں تو مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ میں اللہ کی راہ میں زخم کھا کر گرتا ہوں تو میری دائیں کروٹ پہلے لگتی ہے یا بائیں۔ یعنی اب یہ دیکھیں کہ ان کی محبت، ان کی استقامت، ان کا پیار اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، کہ وہ کہتے ہمیں تو اس چیز کی پرواہ ہی نہیں ہے، کیونکہ ہم وہ چیز دیکھ رہے ہیں جو کافر نہیں دیکھ رہے۔ یعنی اللہ ان کو جنت دکھا رہے تھے اور اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جو انہوں نے وعدہ کیا تھا جان قربان کرنے کا، وہ اس میں پورا اتر رہے تھے۔ تو کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس چیز کی پرواہ ہی نہیں ہے کہ میں زخم کھا کر گرتا ہوں، میری پہلے دائیں کروٹ لگتی ہے یا بائیں کروٹ۔ یعنی میں نے جب اپنی جان کو اللہ اور اس کے رسول کے حوالے کر ہی دیا ہے، لہٰذا مجھے اب کسی قسم کی پرواہ نہیں ہے کہ میری جان کس طرح سے نکلتی ہے، میں کس سائڈ پہ گرتا ہوں، مجھے سب کچھ منظور ہے، لیکن مجھے یہ منظور نہیں ہے کہ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ تھوڑی سی بھی تکلیف پہنچے۔ اگر ہم تاریخ کو دیکھتے ہیں تو تاریخ بھری پڑی ہے۔ حضرت بلال کی مثال ہمارے سامنے ہے، کس طرح کفار ان پر ظلم کرتے تھے، کوئلے دہکا کر ان کو پلٹا دیتے تھے، تپتی دھوپ میں آپ رضی اللہ عنہ کو لٹا دیتے تھے اور کہتے تھے، ابو جہل کہتا تھا کہ ایک دفعہ کہہ دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اللہ کا نام لینا چھوڑ دو، ہم آپ کو چھوڑ دیں گے۔ تو حضرت بلال کہتے تھے کہ میں جو احد کہتا ہوں، جو اس سے مجھے سکون ملتا ہے، تمہیں تو اس کا اندازہ ہی نہیں ہے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ، اسلام کی شہید خاتون، ان کی مثال ہمارے سامنے ہے، مظلوم ترین شہید ہمارے اسلام میں، کس طرح سے ان کو تکلیفیں دی گئیں۔ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کے 2 اونٹوں کے ساتھ
ایک کے ساتھ ایک ٹانگ باندھ دی گئی، دوسرے کے ساتھ دوسری ٹانگ باندھ دی گئی، اور ایک اونٹ دائیں طرف روانہ کر دیا گیا اور ایک بائیں طرف روانہ کر دیا گیا۔ زندہ خاتون کے، صحابیہ کے 2 حصے کر دیے گئے، لیکن انہوں نے اسلام نہیں چھوڑا۔ استقامت کی مثالیں ایسی بھری پڑی ہیں اسلام میں کہ ہم تو ان کو پہنچ بھی نہیں سکتے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ حضرت سمیہ کو جب 2 حصے کیا جا رہا تھا، وہ اپنے گھر والوں سے کہہ رہی ہیں کہ اسلام کو نہیں چھوڑنا، میں وہ چیز دیکھ رہی جو یہ نہیں دیکھ رہے، یعنی اللہ ان کو جنت دکھا رہے تھے، وہ کہ جنت دکھا رہے تھے اللہ تعالیٰ، ان کا مقام بہت زیادہ ہے، لیکن آپ اس تکلیف کا اندازہ تو لگائیں، کس قدر تکلیف تھی، کس طرح سے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، لیکن اسلام سے ذرہ برابر بھی نہ ہٹی۔ یہی ہے سچے اور مخلص مسلمانوں کی استقامت اور ثابت قدمی کی یہی کیفیت ہونی چاہیے، یعنی صحابہ کرام نے اسلام کی خاطر جو تکلیفیں برداشت کی ہیں، جس طرح سے انہوں نے کفار کے مظالم برداشت کیے ہیں، ان کی مثالیں ایسی ہیں جن تک ہم پہنچ ہی نہیں سکتے، لیکن ہم ان سے ہدایت تو حاصل کر سکتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں مسلمانوں کے گھروں میں پیدا کیا، اسلام ہمارے پاس موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بیٹا یہ ہمارا لاسٹ کوسچن تھا، اس کو آپ نے اچھی طرح سے سننا بھی ہے، سننے کے بعد سمجھنا ہے، اور اس کو اچھی طرح سے آپ نے یاد بھی کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔